احتجاج جی مظاہرو کرے دھرنو ہوں۔ ڈاکٹر کریم چانڈیو، وحید چانڈیو، امیر چانڈیو، مجید خان ہر جی اگوانی میں پریس کلب ساموں احتجاج مظاہرو کرے دھرنو ہنی جوابدار جی گرفتاری لائے نعرے بازی کی وئی۔ ان موقع تے اگوانن جو تے جوابدار ناری کریمت کے اغوا کرے حوث جو نشانو بنایا، پولیس اجا تائیں جوابدار گرفتار نہ کرے سکی ہے۔ وارسنی صحافیوں کے خاموش رہن لائے دھم چوریوں پی ون جو مذمت جو عمل ہے۔ اگوانن جو تو واقعے میں ملوث جوابدارن خلاف کاروائی کرے وارسنی صحافیوں کے تحفظ فراہم کیا وے، بی صورت میں احتجاج جو دائرہ ودھایا ویندو۔ ناظرین، کنڈیارو میں وین موٹر سائیکل میں ٹکر کے نتیجے میں اسکولی شاگرد فوت۔